جنت میں کوئی نبی جا نہیں سکتا جب تک محمد مصطفیٰ کا قدم نہیں پڑے گا، کوئی امت جا نہیں سکتی جب تک اس امت کا قدم نہیں پڑے گا۔ قیامت کے دن اپنے نبی کی شان دیکھو گے، سارے انبیاء آپ کے پیچھے ہیں، سارے نبی آپ کے پیچھے ہیں۔ شان دیکھو گے جب جنت میں جانے کا وقت آئے گا، سارے دروازے بند اور میرا نبی بلال حبشی، آپ نے فرمایا میں اونٹنی پہ ہوں گا اور بلال میری اونٹنی کی لگام پکڑ کے میرے آگے آگے چلے گا۔